Alaikum रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय नेम इज़ डॉक्टर ज़ैनब अरूब एंड आई एम फिजियोथेरेपिस्ट। आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 5 से लेकर आयत नंबर 11 तक। आज का लेक्चर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आज हमने पिछले लेसन में पढ़ा था कि सूरतुल मुमिनीन में 10 ऐसी आयतों के बारे में, 10 ऐसी ईमान वालों के अमाल के बारे में ज़िक्र है कि जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें 10 आयत ऐसी ना बताऊं जिस पर तुम अमल करोगे तो तुम जन्नत में जाओगे। तो हमने पहले लेसन में 3 ईमान वालों की 3 ऐसी आदतें पढ़ी जो कि जन्नत में जाने वाले होंगे। ईमान वाले जो कि नेक, जो कि अमले साले रखते होंगे। उनकी पहली हमने आदत पढ़ी थी कि वो लघु बातों से परहेज करते हैं, ज़कात देने वाले होते हैं, अपनी नमाज में खुशू करने वाले होते हैं। तो आज के लेक्चर में हम और भी उनकी आदात के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ पर आयत नंबर 5 में चौथी आदत ईमान वालों की सिर्फ बताई जा रही है कि जो कि जन्नत में जाएंगे वो यहाँ इसका जिक्र है कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले होते हैं। अब शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले के यहाँ 2 मतलब हो सकते हैं कि ऐसी चीज़ जो काबिल शर्म है उसको मतलब ढांप कर रखते हैं, उसको छुपा कर रखते हैं, उसको जाहिर नहीं करते। या दूसरा मतलब है कि अपनी नफसानी ख्वाहिश को जाहिर नहीं करते, या अपनी इज्जत की हिफाजत करने वाले होते हैं, अपनी शहवत को कंट्रोल करने वाले होते हैं, जना से दूर रहने वाले होते हैं। और अल्लाह पाक ने यहाँ हमें ईमान वालों की सिर्फ बता दी कि वो शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले होते हैं। अगर ये बात सिर्फ इतनी नाज़िल हुई होती कि सिर्फ शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं, तो राहिब जो हैं, जो कि राहबीन जो थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम के जो कुछ लोग थे, ये इन लोगों का एक ये भी कंसेप्ट बन गया था कि शादी नहीं कर सकते। कि अगर मतलब क्योंकि जो ईमान वाले होते हैं ये, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि ये वो लोग थे जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मतलब उस वक्त मानते थे। आगे उनके आगे राहिब थे, राहबीन में से जो लोग थे वो क्या थे, वो जब उनका एक कंसेप्ट बन गया था कि वो एक बुरी आदत है कि मतलब वो शर्मगाह की हिफाजत करने वाले हैं, तो इस शादी को नहीं किया जाएगा। तो वो लोग शादी को नहीं मानते थे और इसको मना करते थे। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे जुमला मोतरज़ा नादल फरमाई है। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जहाँ ये बात की है अल्लाह ताला कि अपनी शर्मगाह की हिफाजत करने वाले हैं, दूसरी बात अल्लाह पाक ने यहाँ फरमा दी है, मगर अपनी बीवियों के ऊपर और अपनी उन पर जिनके वो मालिक हैं। मगर वो अपनी बीवियों के और अपनी लोंडियों के या जिनके मालिक हैं। तो मतलब अल्लाह ताला ने यहाँ पे जुमला मोतरज़ा क्या होती है कि एक बात हो रही होती है और बीच में मतलब एक आयत आई, उसमें अल्लाह ताला खुद अब फरमा रहे हैं कि ये ना सिर्फ अपनी शर्मगाह की हिफाजत करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने अभी यहाँ पे एक चीज़ को जायज़ भी कर दिया। एक सेक्सुअल डिज़ायर अल्लाह ताला ने अगर इंसान में रखी है तो उसको एक जायज़ तरीका भी दिया कि जिसको वो पूरा कर सकता है। उसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि बाद लोग कहते थे कि यार ये नेक लोग नहीं कर सकते, ये चीज़ जायज़ नहीं है। नहीं, अल्लाह ताला ने उसके लिए एक जायज़ मतलब एक चीज़ बना दी, शादी के ज़रिए से अल्लाह ताला ने यहाँ साफ लिख दिया कि वो अपनी बीवियों के साथ मतलब उनके साथ अपनी शहवत मतलब पूरी कर सकते हैं, या फिर उन लोंडियों की जिनके वो मालिक हैं, जिनको मतलब पिछले ज़माने में, अरब के ज़माने में लोंडियाँ ख़रीद ली जाती थी। उस ज़माने की बात हो रही है कि लोंडियों को जिनके मालिक होते थे, फिर वो उनके साथ ज़रूरी नहीं था उनके साथ निकाह करते, मगर उनके साथ ये अपनी ज़रूरत पूरी कर सकते थे। मगर यहाँ पे जो पहले हमने आयात पढ़ी थी वो सारी मोमिनीन मर्द और औरत दोनों के लिए थी कि मोमिनीन जो होते हैं ये मर्द और औरत अपनी इस तरह ख्वाहिश पूरी कर सकते हैं। ये जो आयत है ना, ये ख़ास मर्दों के लिए, मतलब यहाँ बीवियों का जिक्र है कि वो अपनी बीवियों के साथ और अपनी लोंडियों के साथ कर सकते हैं। अब ये औरतों के लिए नहीं कि वो अपने मेल जो उनके नौकर हैं उनसे नहीं कर सकते, क्योंकि ये लोंडियों का यहाँ सिर्फ जिक्र है। उसके अलावा दूसरी अल्लाह ताला इनके बारे में फरमाते हैं कि ये अमानत, ये ईमान वाले वो होते हैं जो अपनी इमानत, जब इनके पास कोई इमानत होती है उसमें खयानत नहीं करते। ये अपनी इमानत को एक ज़िम्मेदारी की तरह पूरा करते हैं। ये इमानत इंसान के ऊपर भी हो सकती है, माशरे की भी हो सकती है, अहद की ज़िम्मेदारी भी हो सकती है,
اور قوموں کی ذمہ داری بھی ہو سکتی ہے، افراد کی ایک دوسرے کو سپورٹ کر دینا کوئی چیز، یہ بھی اس کی بھی امانت ہو سکتی ہے۔ تو امانت میں خیانت نہیں کرنے والے ہوتے۔ حدیث ہے بخاری مسلم سے کہ 4 خصلتیں ایسی ہیں جن میں 4 ہوگی وہ پورے کا پورا منافق ہے، اور جس میں ایک ہوگی وہ نفاق کی ایک عادت رکھتا ہے جب تک وہ اس کو چھوڑ نہ دے۔ سب سے پہلے ایک کیا ہے؟ امانت، جب امانت سپرد کی جائے تو خیانت کرے، جب بولے تو جھوٹ بولے، جب عہد کرے تو اس کو توڑے، اور جب کسی سے جھگڑا کرے تو اخلاق کی حدیں پار کر دے۔ یہ 4 چیزیں منافقین میں ہیں۔ مطلب منافقین کون ہے؟ جو دین کو کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر یہ 4 چیزیں تم میں تو تم نام کے مسلمان ہو، تم نفاق رکھتے ہو اپنے اندر، تم دین کے اوپر صحیح طرح عمل ہی نہیں کر رہے۔ یہ 4 بنیادیں ہیں دین کی کہ اگر تمہارے بول میں ایمان، مومن ایسا ہوتا ہے جس کے قول و فعل میں تضاد نہیں ہوتا، وہ جھوٹ نہیں بولتا، وہ اپنی امانت لیتا ہے تو اس کو پورا کرتا ہے، عہد کو نہیں توڑتا، اور فساد سے تو دور رہتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں 7ویں قسم، 7ویں اس کے بارے میں کہ یہ کیسے ہوتے ہیں؟ یہ وہ ہوتے ہیں کہ وہ نماز کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں۔ اب پہلے ہم نے پڑھا کہ نمازوں میں خشوع کرنے والے، خشوع قلبی بھی تھا اور جسمانی بھی، کہ انسان خشوع کیا ہوتا ہے کہ جھکنا، عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکتے ہیں۔ اب یہاں ہے نمازوں کی حفاظت کرنے والے، نہ صرف نمازوں میں اٹینٹیو ہوتے ہیں، پراپر اوقات کے اوپر نماز پڑھتے ہیں اور اپنے آپ کو پاکیزہ رکھتے ہیں کہ نماز پڑھنی ہے تو اس کے لیے پاکیزہ اور صاف ستھرے رہتے ہیں، اور نماز کے اجزاء کو پورا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آداب نماز کا خیال رکھتے ہیں، وضو کرتے ہیں پراپر، بے وضو نماز نہیں پڑھتے۔ ایک صحابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کو سب سے پسندیدہ عمل کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز اس کے وقت پر۔ پھر اس نے پوچھا کہ اس کے بعد؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کے ساتھ نیکی کرنا، مطلب حسن سلوک کرنا۔ اور پھر اس نے اس کے بعد تو اللہ تعالیٰ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاد فی سبیل اللہ۔ تو سب سے پہلے نماز اس کے وقت پر سب سے پسندیدہ عمل ہے اللہ تعالیٰ کا، اس لیے نماز کی حفاظت کا بھی حکم ملا ہے۔ نہ صرف خشوع کے ساتھ نماز پڑھو بلکہ پراپر اٹینٹیو ہو کر، اور نماز اس کے اوقات پر، اور پراپر جو نماز فرض ہے اس کو اس کے اوقات پر، اور اس کو جو فرائض ہیں اس کو پورا کیا جائے۔ یہ نہیں کہ آج نہیں تو کل پڑھ لی اور یا چھوڑ دی جائے، اس چیز کی اجازت نہیں ہے۔ تو مومن جو ہوتا ہے وہ نمازوں کی حفاظت کرنے والا ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ آج صبح پڑھ لی ہے تو دوپہر کی چھوڑ دی ہے، دوپہر کی چھوڑ دی تو مغرب کی پڑھ لوں گا، مغرب کی چھوڑ دی تو فجر کی پڑھ، نہیں، وہ اپنی نمازوں کو ان کے وقت پہ پڑھنے والا ہوتا ہے اور ان کے وقت پہ ہی ادا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ایک مقرر جگہ ہے، یہ وارث ہیں، تو یہ جنت کے وارث ہیں۔ یہ فردوس کا یہاں لفظ یوز ہوا ہے۔ فردوس کا مطلب ایسا باغ جو وسیع ہو، جس کا قیام گاہ تک مطلب وسیع ہو، پرندوں اور جانوروں کا مطلب بہت بڑا ان کے پاس ہجوم ہو۔ مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑی چیز کے بارے میں اشارہ ہے یہ فردوس کا۔ اس کو انگلش میں پیراڈائز کہتے ہیں، اور عراق کی زبان میں پردیس، یہ اس طرح کی ڈیفرنٹ لفظ یوز ہوتے ہیں جنت الفردوس کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ برے اعمال کریں گے اللہ تعالیٰ ان کو دکھائیں گے کہ یہ ہے اینڈنگ تم لوگوں کی، یہ ہے جگہ جو کہ تم لوگوں کو ملنی تھی۔ فرشتے ان کو جا کے دکھائیں گے، اور لیکن پھر ان کو دوزخ میں گرا دیا جائے گا ان برے لوگوں کو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان برے لوگوں میں سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر عمل کرنے کی توفیق دے، دین کو پھیلانے کی توفیق دے، دین کو سیکھنے کی توفیق دے، اور دین کو سکھانے کی توفیق دے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ برے کاموں سے بچا کر رکھے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ جو 10 آیات ہیں، پہلی 10-11 آیات، ان میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو صرف اللہ پر یقین بھی کافی نہیں، صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، یہ کہنا میں مسلمان ہوں، میں اللہ پہ یقین رکھتا ہوں، اللہ کے رسول کو مانتا ہوں، تو یہ سب کافی نہیں ہے۔ ایمان کے لیے، کامیابی کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ 2 سیڑھیاں ہیں، ایک ہے ایمان لانا اور دوسرا ہے عمل صالح۔ تو عمل صالح کے لیے یہ 10 آیات کو یاد کر لیں کہ یہ 10 آیات ایسی ہیں کہ جو ایک مومن کے اندر ہوں گی تو انشاءاللہ عز و جل وہ جنت میں جائے گا۔
جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کی دلیل دے دی ہے تو ہمیں کس کی دلیل کی ضرورت ہے؟ تو یہ اوصاف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کی بارے میں، ان کی صداقت کے بارے میں شو کرتے ہیں کہ یہ اوصاف ہوں گے تو ہمیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہمیں یہ چیزیں سکھاتے تھے، اور جو دین کے سچے ہوں گے وہ ایمان کو اس کے پراپر طریقے سے سیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور سیکھنے والا اور سکھانے والا بنائے، اور عمل کرنے والا بنائے، اور دین کو پھیلانے والا بنائے۔ جزاک اللہ۔